अपनी तरफ से वज़ीर आज़म साहब की तरफ से ये कहना चाहता हूँ कि माजरत करना चाहता हूँ उन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से, उन लेबर से, ख़ास तौर पे जीसीसी मुल्कों में जो फंसे हुए थे। अब उनको 2, 3, 4 महीने भी हो चुके हैं वो वहीं फंसे हुए थे। जैसे मोईद यूसुफ साहब आपको बता रहे हैं कि हफ्ते में अगर हम यूएई का अगर हमारा कुछ 80,000 बंदा फंसा हुआ था, वहाँ से 3 या 4,000 बंदा हफ्ते में आ रहा था, तो बाकी किस फ्रस्ट्रेशन में, डिप्रेशन में जा रहे थे कि जब वो वापस अपने मुल्क नहीं आ सकते। तो मैं अपने तहे दिल से आप लोगों का मैं माजरत करता हूँ कि आप लोग बड़ी तकलीफ़ से, दिक्कत से गुजरे हैं और हम सब ने देखा है, पूरे मुल्क ने, पूरी दुनिया ने आपकी तकलीफ़ भी देखी है। इसके साथ साथ मैं ये कहता जाऊँ, जैसे मोईद यूसुफ साहब ने बोला है, मैं इनके ज़्यादा फैक्ट्स और फिगर्स पे से रिपीट नहीं करता, लेकिन 80,000 बंदा वापस आया है पाकिस्तान में। ये भी एक कोरोना के हालात के अंदर एक बहुत बड़ी कामयाबी है, मैं समझता हूँ NCOC की, NCC की और ख़ास तौर पे वज़ीर आज़म साहब की। इस 80,000 बंदे जो वापस आए हैं और 40,000 बंदा जो टोटल जो अब तक हमें गिनती मिली है जो लेड ऑफ है, मीनिंग के जो इनके जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो टर्मिनेट हुए हुए हैं, वो अब तक नंबर सिर्फ 40,000 तक आया है। ये नंबर यहाँ रुकेगा नहीं, ये बढ़ेगा, लेकिन जहाँ हम अभी हैं ये फिर भी बहुत कंट्रोलेबल है। 18 महीने की हुकूमत में वज़ीर आज़म साहब ने 9,70,000 नौकरियाँ बाहर मुल्कों में लोग भेजे हैं। 9,70,000 बंदा, तो 970,000, तो 10 लाख बंदा बाहर गया है। ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है कि 10 लाख बंदा 18 महीने में पाकिस्तान के बाहर जाते हुए उनको नौकरी मिली है। तो 80,000 का फिगर हमें इस तरीके से हिट नहीं करता, लेकिन ये कोरोना है, इवॉल्विंग सिचुएशन है और ये चेंज होती रहेगी। और हर मुल्क, कई मुल्क पाकिस्तान से भी ज़्यादा इकोनॉमिकली हिट हुए हुए हैं, तो उनके इकोनॉमिक सर्कमस्टांसेस के देखते हुए और भी नौकरियां जा सकती हैं। पीएम की मेहरबानी से, उनकी गुडविल की वजह से हमारे यूएई, सऊदी अरेबिया, कतर, मलेशिया, इन सारे मुल्कों के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। इसलिए हमने इस 18 महीने में इतनी ज़्यादा हमने एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग बेसिकली नंबर आपको दिया है कि जो बाहर मुल्कों में एक्सपोर्ट हुआ है पाकिस्तानी। इसलिए हम इस चीज़ में हम कोशिश भी कर रहे हैं कि इंशाल्लाह जब कोरोना ख़त्म होगा और नौकरियां खुलेंगी, हम फिर से उसी रूटीन से वापस हर महीने 50 से 70,000 बंदा हर महीने भेजना शुरू कर दें। ये हमारी पूरी कोशिश होगी। इस वक्त में हमने जो 80,000 बंदा जो हम वापस लेके आए हैं, इसके साथ साथ हम 400 या 600 डेड बॉडीज़ भी वापस रिपैट्रिएट पाकिस्तान में हमने की हैं। अब तक हमारी कुछ 100 डेड बॉडीज़ अभी तक सऊदी अरेबिया में भी रहती हैं। इसके लिए भी हमने PIA के साथ बात करके बंदोबस्त कर रहे हैं। जो एयर स्पेस खोलने की जो बात हम करना चाह रहे हैं, वो भी अभी हम कल तक इंशाल्लाह उसका पूरा फॉर्मूला बना देंगे और कुछ हमारी जो टोटल जो कैपेसिटी है उसका कुछ 25% हम इंशाल्लाह एयर स्पेस खोलेंगे। उस 25% का कुछ 70% हम सिर्फ GCC, UAE, सऊदी अरेबिया, कतर, कुवैत, मलेशिया, इन जगहों पे डालेंगे जहां हमारा लेबर फंसा हुआ है कि हम जल्द से जल्द उनको वापस लेके आए, जिसके लिए प्राइम मिनिस्टर साहब ने कल कैबिनेट में आवाज़ उठाई और उनको बोला कि उनको फ़ौरन लेके आए। तो 70% हमारी फ़्लाइट्स और ख़ास तौर के PIA की वो हम वापस लेके आएंगे। दूसरी चीज़ ये है कि मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि जो मोईद यूसुफ साहब ने बात की है कि PM साहब ने आपके लिए आवाज़ उठाई है, कल दर्द दिल से बोला है कि आप लोग वापस आएं और जल्द से जल्द आएं, लेकिन इस पे आप पे और हम पे एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जब आप लोग वापस आएं, अगर आप अपनी 14 दिन की सेल्फ क्वारंटीन घर पे नहीं करेंगे तो आप लोग तो आ जाएंगे जो पहले हफ्ते में आ जाएंगे, लेकिन अगर हमें एयर स्पेस फिर से बंद करनी पड़े, क्योंकि इवॉल्विंग सिचुएशन है, कुछ भी हो सकता है एक हफ्ते में, तो फिर जो आपके जो भाई बहन जो बाहर आप ही के कॉलीग्स हैं जो बाहर काम करते हैं, आप लोग उनको तकलीफ देंगे कि वो वापस नहीं आ सकेंगे, उनको आप मायूस करेंगे अपने इर्रिस्पॉन्सिबिलिटी से।
تو پلیز یہ 14 دن کی کوارنٹین آپ ہر طریقے سے کریں اور گھر سے نہ نکلیں. صرف ان 14 دنوں میں سے اگر آپ کو گھر سے نکلنا ہو تو پلیز تبھی نکلیں جب آپ کے پاس سمٹمز ہوں اور آپ کو ہسپتال جانا پڑے. اس کے علاوہ آپ کو 14 دن گھر سے نکلنے کی اجازت نہیں ہے. یہ آپ کا ملک ہے, ہم چاہتے ہیں آپ لوگ واپس آئیں, لیکن ان ایس او پیز کو آپ فالو کرتے ہوئے جائیں. تیسری چیز میں آپ لوگوں سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ آج آپ لوگ واپس آ رہے ہیں انشاءاللہ 20 تاریخ کے بعد. ہم پوری ایک حکومت پاکستان اوورسیز کی منسٹری ایک انٹیگریشن پروگرام آپ کے لیے بنا رہے ہیں کہ جب آپ لوگ واپس آئیں آپ لوگ رجسٹر کریں او ای سی کے ویب سائٹ پہ کہ آپ لوگوں کی نوکری کیا تھی, آپ کا سکل سیٹ کیا تھا, میسن تھے, ڈرائیور تھے, لیبر تھے, جو بھی آپ کے کام کی جو فیلڈ ہے وہ آپ ہمیں بتائیں کہ ہم او ای سی میں آپ کا پورا ہمارے پاس ڈیٹا ہو جو ہم جمع کر رہے ہیں. اس سے کیا ہوگا کہ ہم انشاءاللہ آپ کو انکلوڈ کریں گے. ایک تو احساس پروگرام سے بھی ہم بات کر رہے ہیں کہ اس میں بھی آپ لوگوں کی انکلوژن ہو, ایک ون آف ویور ہمیں ملے, اور آپ کو انکلوڈ کریں جو ہمارا ہنرمند پاکستان پروگرام ہے اس میں بھی ہم آپ کو انکلوڈ کریں. اور جب دوسرے ملک کے حالات بہتر ہوں, ایئر اسپیس کھلے, تو آپ لوگوں کو ہم جلد سے جلد واپس باہر بھیج سکیں کام کرنے کے لیے, کہ آپ کے پاس ایکسپیرینس بھی ہوگا, آپ لوگوں کے پاس ایکسپوجر بھی ہوگا. تو ہم آپ کو, ہمارے پاس ایک پورا ڈیٹا بیس ہوگا ان لوگوں کا جو واپس آ چکے ہیں, جو لیڈ آف ہیں. جو لوگ, میں آپ لوگوں سے پھر سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ جو لوگ جن کو لیو ملی ہوئی ہے, ایک تو وہ ہیں جن کی نوکریاں ختم ہو گئی ہیں, ایک وہ لوگ ہیں جن کی نوکریاں, جن کے جہاں وہ کام کرتے ہیں وہ اس وقت بند ہوئے ہیں یا فل کیپیسٹی پہ کام نہیں کر رہے, تو آپ کو لیو دی گئی ہے. کئی کو ان پیڈ لیو, کئی کو پیڈ لیو. میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ لوگوں کو واپس آنے کی زیادہ مجبوری نہیں ہے تو جہاں آپ ہیں آپ وہیں رہیں. بڑا ضروری ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھنے کے لیے کہ اکانومیز, لوکل اکانومیز, چاہے یو اے ای ہو, سعودی عربیہ ہو, قطر ہو, ملیشیا ہو, کویت ہو, بحرین ہو, یہ آہستہ آہستہ کھل رہی ہیں. تو اگر آپ لوگ واپس چھٹیوں کے لیے واپس یہاں آ جائے, آپ کو لیو ہو اور واپس جانا چاہیں, ہمیں نہیں پتہ کہ یو اے ای, سعودی عربیہ, قطر وغیرہ جو بھی جس ملک سے آپ لوگ آ رہے ہیں ان کی ایئر اسپیس کب کھلے گی. تو ہو سکتا ہے کہ آپ لوگ یہاں پھنس جائیں اور واپس اپنی نوکریوں میں نہیں جا سکیں. تو یہ آپ لوگوں کے لیے اور آپ کے خاندانوں کے لیے ایک تکلیف دہ وقت ہوگا. تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ سوچ سمجھ کے آپ لوگ واپس آئیں. جن لوگوں کو, جن کی نوکریاں ٹرمینیٹ ہو گئی ہیں, ختم ہو گئی ہیں, ان کو پہلا حق دیں واپس آنے کے لیے. ہم فلائٹس تو کافی زیادہ انکریز ہوں گی, لیکن پہلے ہفتے میں جیسے میں نے بولا ہے 25% انشاءاللہ کوشش کریں گے ٹوٹل ایئر اسپیس کھولنے کی. جب آپ لوگ واپس آئیں, میں پھر سے آپ سے کہتا ہوں کہ پلیز رجسٹریشن کرائیں. پوری کوشش کریں کہ آپ لوگ بتائیں کہ آپ لوگوں کے کیا جاب فیسلٹیز تھیں. میں آپ لوگوں کو ایک اور بھی, پاکستانیوں کو خاص طور پہ ایک اور بھی پاکستان کی گورنمنٹ کی, اسٹیٹ بینک کی, فائنانس منسٹری کی, پی ایم صاحب کی گڈ ول بتاتا ہوں کہ 20.1 بلین ارب ڈالر پچھلے مہینے میں ریمیٹنسز آئی تھی. اس میں کورونا کے ہونے کے باوجود بھی 20.6 ارب ڈالر پاکستان میں ریمیٹنسز آئی ہیں. تو ایک 0.5% انکریز آیا ریمیٹنسز میں, ڈیکریز نہیں آیا. ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہم کوشش کریں کہ ہماری ریمیٹنسز اسی ٹارگٹ پہ رہیں جو پچھلے سال تھی, اور وہ بھی کرونا کے ہونے کے باوجود. تو میں خاص طور پہ ان اوورسیز پاکستانیوں کو شکریہ ادا کرتا ہوں جو یہ ریمیٹنسز بھیج رہے ہیں, جو کام کر رہے ہیں, جو پاکستان کی مدد کر رہے ہیں, اپنے فیملیز کے لیے پیسے یہاں بھیج رہے ہیں. میں ان پاکستانیوں کا بھی آخر میں, محیط یوسف صاحب کو دینے سے پہلے, آخر میں ان اوورسیز پاکستانیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو یو اے میں ہیں, سعودی میں ہیں, قطر میں ہیں, ملیشیا میں ہیں, امریکہ میں بھی ہیں, جو ہر انسان نے دوسرے انسان کی, اپنے پاکستانی بھائیوں بہنوں کی مدد کی.
ہر ایک کمیٹی ممبر جو ہم نے اوورسیز میں بھی کمیٹیز بنائی اور جو پی ٹی آئی کے بھی جو کمیٹیز ہیں انہیں جو تکلیف دہ وقت میں راشن رینٹ مفت کے ٹکٹس جن نے بھی بانٹے ہیں میں ان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور خاص طور پہ ان آرگنائزیشنز کا جو امریکہ میں سعودی عربیہ میں یو اے میں جو ہمارے اوورسیز ڈائسپرا کے ہیں جن نے بہت زیادہ مدد کی ہمارے مجبور اوورسیز پاکستانیز پہ جن کو بہت تکلیف دہ وقت گزارنا پڑا میں ان کے لیے شکریہ ادا کرتا ہوں. Oh, do you love me? No. Oh my God. Welcome to Dubai. This is Noor From Ukraine. Thank you for the Expo News. I am Lara. This is Aksa. It's such a big pleasure. A top international brand. My name is Elizabeth from Russia. World Trade Center. Engineering field. You are watching Expo News. From Ukraine. I'm very happy. Thank you so much. This is You are Dubai. watching Expo News. This is on. Australia, France, These cars Germany, Tokyo. So let's go. This is Nezwan. Let's show the expedition. for any type of presentation. Jive Pakistan, Pakistan Zindabad. One of the top brands. My name is Katrina Huroni. Welcome to Expo News.